تو شہن شاہ زمین آپ، سلطان سماوات تو شہن شاہ زمین آپ، اور اس پہ یہ معمول کہ ہیں فرش نشین آپ، سلطان سماوات تو شہن شاہ زمین آپ، اور اس پہ یہ معمول کہ ہیں فرش نشین آپ. شعر دیکھیے، انوار شفاعت کی سر حشر ہے تقسیم، انوار شفاعت کی سر حشر ہے تقسیم، امت کو ضرورت ہو جہاں ہوں گے وہیں آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. انوار شفاعت کی سر حشر ہے تقسیم، انوار شفاعت کی سر حشر ہے تقسیم، امت کو ضرورت ہو جہاں ہوں گے وہیں آپ، امت کو ضرورت ہو جہاں ہوں گے وہیں آپ. آئینۂ حق ہے رخ تابان و مصفیٰ، آئینۂ حق ہے رخ تابان و مصفیٰ، ممنون کرم حسن ہے خود ایسے حسین آپ. ممنون کرم حسن ہے خود ایسے حسین آپ، ممنون کرم حسن ہے خود ایسے حسین آپ. اعلان نبوت نہ کیا تھا ابھی لیکن، شعر دیکھیے گا، اعلان نبوت نہ کیا تھا ابھی لیکن، صادق تھا لقب آپ کا کہلائے امین آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلان نبوت نہ کیا تھا ابھی لیکن، اعلان نبوت نہ کیا تھا ابھی لیکن، صادق تھا لقب آپ کا کہلائے امین آپ. اور لہجے کا شعر دیکھیے، مرقد میں انہیں دیکھ کے حیرت میں ہے آسی، مرکز میں انہیں دیکھ کے حیرت میں ہے آسی، صدقے میرے ماں باپ ہوں اے سرور دی ہاں. سبحان اللہ کیا کہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ. مرکز میں، مرکز میں انہیں دیکھ کے حیرت میں ہے آسی، مرکز میں انہیں دیکھ کے حیرت میں ہے آسی، صدقے میرے ماں باپ ہوں اے سرور دی ہاں، صدقے میرے ماں باپ ہوں، صدقے میرے ماں باپ ہوں اے سرور دین آپ. مختار جناں صاحب شام فخر رسولاں، مختار جناں صاحب شام فخر رسولاں، فرماتے نہیں ہیں کسی سائل سے نہیں آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. مختار جناں صاحب شام فخر رسولاں، مختار جناں صاحب شام فخر رسولاں، فرماتے نہیں ہیں کسی سائل سے نہیں آپ، فرماتے نہیں ہیں کسی سائل سے نہیں آپ. ڈاکٹر صاحب شعر دیکھیے، محشر میں وہاں کیسے فراموش کریں گے، محشر میں وہاں کیسے فراموش کریں گے، جب مجھ کو نہیں بھولتے دنیا میں یہیں آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. محشر میں وہاں کیسے فراموش کریں گے، محشر میں وہاں کیسے فراموش کریں گے، جب بھول، جب مجھ کو نہیں بھولتے دنیا میں یہیں آپ، جب مجھ کو نہیں بھولتے دنیا میں یہیں آپ. اور ایک شوق دیکھیے میں نے تمنا پیش، اس شوق میں جالی پہ نظر باندھ رکھی ہے، اس شوق میں، اس شوق میں جالی پہ نظر باندھ رکھی ہے، ایک لمحے کو شاید نظر آ جائیں کہیں آپ. اس شوق میں، اس شوق میں جالی پہ نظر باندھ رکھی ہے، اس شوق میں جالی پہ نظر باندھ رکھی ہے، ایک لمحے کو شاید نظر آ جائیں کہیں آپ، ایک لمحے کو شاید نظر آ جائیں کہیں آپ، ایک لمحے کو شاید نظر آ جائیں کہیں آپ. آخر مقتدر سماعت فرمائیے، اس شان شفاعت پہ ہے قربان دل فاضل، اس شان شفاعت پہ ہے قربان دل فاضل، دیتے ہیں گناہگار کو جنت کا یقین آپ. اس شان شفاعت پہ ہے قربان دل فاضل، اس شان شفاعت پہ ہے قربان دل فاضل، دیتے ہیں گناہگار کو جنت کا یقین آپ. مجھے حکم کیا گیا تھا کہ دو تین شعر، دو تین ترنم میں بھی سناؤں.